اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں اعتماد ٹی وی اور میں آپ کا دوست منظور احمد دوستوں کی خدمت میں آج ماشاءاللہ دو خوبصورت انمول تحفے لے کے حاضر ہوئے ہیں۔ بھائی کا نام ہے محمد حمزہ، تحصیل سمندری مین شہر کے وچ انہاں دی حویلی ہے ضلع فیصل آباد۔ پہلے بھی انہاں دے جانوروں کی ویڈیو دکھائی دی ہے اور کافی دوست ماشاءاللہ جانتے بھی ہیں اور اچھا معیار وقار انہاں دا جانور کافی سیل بھی کیتے ہیں۔ تے نمبر اپنا دس دیندے ہیں، ڈیٹیل نال نال ہی پوچھ لینے ہیں۔ تاریخ اج 8 مارچ 2021، باقی ڈیٹیل بھائی دے کول نال پوچھنا ہے۔ بھائی منظور نمبر ہے 0303-79-84-832، یہی لوکل نمبر ہے، یہی واٹس ایپ نمبر ہے۔ 0303-79-84-832 انہاں دا نمبر ہے واٹس ایپ اور لوکل، ساڈا نمبر اوپر لگا ہوئے گا۔ جانور نال نال دکھانے ہیں تے نال نال ہی بھائی دے کول ڈیٹیل پوچھنے ہیں۔ دو مجھاں اپنے کول، دو مجھاں بھائی منظور، ایک سنڈا، دو مجھاں تے ایک سنڈا ہے بھائی انہاں دے کول سیل کرن نو۔ مجھ تھوڑا جا ڈری کھلوتی ہے، کوئی نہیں بچہ لیا نیڑے کر، بچے دی اور ذرا دیکھ رہی ہے ٹیکیاں ٹوکیاں دی پاس۔ اچھا یہ سوئی ہوئی ہے نا؟ ہاں جی بھائی منظور سوئی ہوئی ہے، سوئی ہوئی ہے تھلے کٹی ہے تے کنواں سوا سوئی ہوئی ہے بھائی منظور؟ پہلا سوا چھوٹی سوئی ہے اپنی۔ اچھا پہلن سوئی ہوئی ہے، کنیاں دے دند ہن کڈن دئی ہے۔ اچھا پہلن سوئی ہوئی ہے، کنیاں دے دند ہن اجے کڈن دئی ہے تے ماشاءاللہ اللہ پاک نظر بد تو بچایا ماشاءاللہ۔ قد پٹھا بھائی جان، بھائی منظور تھلے کٹی ہے، قد کاٹھ ماج دا عام، پہلن چوٹی نو اتنا تھن چنگا، ونڈ چنگی، قد نہیں لام نہیں ویل نہیں لب سکدی عام اج نو، ماشاءاللہ ٹھیر ہی تگڑے قد دی مالک اور پٹھا ماشاءاللہ۔ میں بھائی جان اس گل دی گارنٹی دیندا، کوئی بھرا منو ایڈی مج پہلن جوان یا اتنے قد کاٹھ والی لب کے دوے میں انو نام دوں گا۔ پہلن چوٹی دوستو پہلا سوا سوئی ہوئی ہے، تھلے کٹی ہے، کنے دنوں دی سوئی ہے بھائی منظور؟ اج نو تقریباً پنجواں دینا سوئی ہوئی نو، بوڑے چوں ہن باہر آئی ٹیکا چوائیاں جی۔ حمزہ بھائی دس رہے تھے تھوڑے ڈری کھلوتی سی، دینا سوئی نو جی تے مکمل تھلے بھی کٹیے، اٹھواں دینا مائی دا قد کاٹ پورا پٹھا بڑا چنگا وا، وکھی مائی نو ایں لگی ہوئی مٹھی برابر، ٹھیک ہے۔ دو ٹائم دا جڑا بھائی منظور ٹھنڈا دودھ ہے مائی تھلے، اپا چوائی کروا کے داں گے، 16 گڑویاں ہونا مج کو دودھ، پنجواں دینا سوئی نو بولی آ مطلب جی، بولی بولی ٹھیک ہے۔ ہاں جی پہلن سوئی ہوئی ہے، تھلے کٹیے، 4 تو 5 دن دی سوئی ہے، حاضر موقع بولی جڑی اجے بولی ہے صرف بولی بالکل 16 کلو، ناڑو چیک کرا سکتے بچے دا، ٹھیک ہے، چیک کرے آگے تسلا کرے مائی دی، دو ٹائم چوائی کرے، تھن پسما ہر چیز دی گارنٹی بھائی، 16 کلو دونوں ٹائم دا ٹھنڈا مکمل دودھ ہے یا نہیں؟ نہیں بچے نو چھڈ کے، اچھا بچے تو علاوہ حاضر موقع جڑا ٹھنڈا چوائی کروا کے 16 کلو ہے، 16 کلو دودھ بھائی، ایدی چوائی وچے پھر کرنی جی، چوائی کرواواں گے نال، لاؤ جی پھر اوتھے بچہ لاؤ نال۔ باقی ماشاءاللہ دوستو پٹھے پوڑے جڑے تے پٹھا ماجدا پہلن جوٹی ہو کے چنگی ماشاءاللہ سونے قد دی مالک ہے، چنگا سونا قد بوتے سو گیا، وجود چنگا، پٹھا چنگا، بالکل دنی کولی نہ ہون دے برابر، وکھی ہے ہی کوئی نہیں، پیور نیلی نسل دی ماشاءاللہ بالکل جوٹی، پہلن جوٹی ہے تے منہ اجے کنیاں والے دند ہن نکل، ہن نکلدے پے کنیاں والے دند ماشاءاللہ، اللہ پاک نصیب دے وچ کرے، جوٹی دے وچ کسے قسم دی کمی کوئی نہیں کسے پاسوں وی ماشاءاللہ، تھن مٹھی بار ورلاں دے وچ جی آ دیکھ لو پسماں ہو رہا ماشاءاللہ، تھلے کٹی کٹی بھی سونی ماشاءاللہ، تے مجھ جوٹی حالانکہ پہلن ہو کے ماشاءاللہ چنگا سونا پٹھا پڑا ہی سو گیا، قد بہت سونا سو، کیمرے تو تھوڑا جا ڈری کھلوتی ہے اس وجہ تو تھوڑا جا تنگ کر دیتی ہے، باقی ماشاءاللہ دیکھ لو دوستو کدی پہلن جوٹی دا اتنا ماشاءاللہ قد بہت وجود تھن ماشاءاللہ سونا لباس حوانہ پکے چڈے دی حوانے دی جنوں آپ بولدے ہیں ماشاءاللہ، دودھ والی جوٹی 16 کلو بولی بولی جڑا نا حاضر موقع دے ٹائم دی اپا چواواں گے بھائی منظور، کوئی آوے گلاں باتاں نہیں، ٹھیک ہے لائیو ریکارڈ ہے اپنا، ٹھیک ہے آپ دو ٹائم چوا کے داں گے، 16 کلو دونوں ٹائماں دی بولی چوائی کروا کے ٹھنڈا، مطلب کہ بچے تو علاوہ، بچے تو علاوہ چوائی کروا کے دین کے، اگر کوئی انشاءاللہ 10 تو 12 دن ماج جدوں اپنے کول کھلووے آپاں انشاءاللہ ماج دے تھلوں 22 23 24 کلو تک اینڈ ماج تھلے آپاں چوائی کروا کے دودھ دی گارنٹی داں، کوئی بھرا بیان نہ کرے تسلا کرے اپنی چھوٹی ہے ماج دی۔ اچھا پہلن دے 24 کلو اگر کوئی دوست تہاڈے نال بیان نہ کردا، مطلب 50,000 لاکھ بیان نہ کردا تے ਤੁਸੀਂ 15 ਦਿਨਾਂ ਤੱਕ 22-23 ਕਿਲੋ ਚੁਆਈ ਕਰਵਾਓਗੇ? ਬਿਲਕੁਲ ਅਸੀਂ 22 ਕਿਲੋ 23 ਕਿਲੋ 24 ਕਿਲੋ ਐਂਡ 24 ਕਿਲੋ ਤੱਕ ਅਸੀਂ ਚੁਆਈ ਕਰਵਾ ਕੇ ਦਾਂਗੇ ਮਾਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। 24 ਕਿਲੋ ਤੱਕ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਭਾਈ, ਕੈਮਰੇ ਤੋਂ ਜਿੱਦਾਂ ਦੋ ਤੇ ਬਹਿਣਾ ਮਾਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚੱਡੇ ਲੋ ਖੋਲਦੀ ਜਾਣਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਕਰਵਾਓ ਚੁਆਈ ਜੀ। 30 ਫੱਟੇ ਜੀ।
ਭਾਈ ਮਨਜ਼ੂਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਚੈੱਕ ਤਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਮਾਈ ਨੂੰ ਥਾਣ ਪਸਮਾ ਚਵਾ ਨਾ ਮਾਈ ਨੂੰ ਲੱਗਾ ਹੋਏਗਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕੱਦ ਬਹੁਤ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਪਹਿਲਾਂ ਨੋ ਕੇ ਖਾਸ ਕਰ ਮੇਨ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਛੱਡਿਆ ਜੀ ਧਾਰਾ ਮਾਰਗ ਦਿਖਾਓ ਜੀ। ਬਿਲਕੁਲ ਆ ਥਾਣ ਦੇਖੋ ਪਸਮਾ 200 ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਜੀ, ਕਰੋ ਚਵਾ ਜੀ। ਬਸ ਬਸ ਯਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਜਦ ਕੈਮਰਾ ਤੁਸੀਂ ਪਕੜ ਲਵੋ, ਮੈਂ ਦੂਸਰੀ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਬੈਠਣ ਲੱਗਾ ਸੀ। ਇਹ ਪਿਛਲੀ ਜੋੜੀ ਦੀ ਚੁਆਈ ਕਰਦੇ ਸਰ? ਹਾਂਜੀ ਪਿਛਲੇ ਦੋ ਥਣਾਂ ਦੀ ਚੁਆਈ ਦੋਸਤੋ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਆ ਜਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਯਾਰ, ਇੱਧਰ ਨੂੰ ਆ ਜਾ, ਖੁੱਲਾ ਆ ਜਾ, ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਰੋਲਾ ਮੈਂ। ਪਿਆਰ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਕੇ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਕੀਮਤ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਫਾਈਨਲ ਜੀ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਹੈ ਪਿਆਰ ਮੁਹੱਬਤ? ਮਾਈ ਤਾਂ ਹੈ ਬੇਕੀਮਤੀ, ਮੁੱਲ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰੀ ਜਾਈਏ ਤੇ ਮਾਈ ਦੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਵੀ ਪੈਂਦਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਆਮ ਰੂਟੀਨ ਬਾਹਰ ਵੀ ਮੱਝਾਂ ਦੀ ਰੂਟੀਨ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਦਿਓ ਕੀ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਹੈ। ਆਪਣੀ ਝੋਟੀ ਢੇਰ ਸਾਰੀ ਆ, ਥੋੜ੍ਹੀ ਨਹੀਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਦੂਸਰੇ ਸੂਏ ਜਿਹੜੀ ਆ 10 ਲੱਖ ਦੀ ਮੈਂ ਆ ਪੂਰੀ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਹੁਕਮ ਨਾਲ ਕੋਈ ਸਾਂਭੇ ਤਾਂ ਵਿੱਢ ਵਜੂਦ ਮਾਈ ਦਾ, ਕੱਦ ਕਾਠ ਪੂੜਾ ਪੁੱਠਾ, ਢਾਕਾਂ ਮਾਈ ਦੀਆਂ ਵੇਖ ਲਓ, ਸਿਰ ਵੇਖ ਲਓ ਮਾਈ ਦਾ, ਹਰ ਚੀਜ਼ ਵੱਲੋਂ ਮੱਝ ਦੇਖੋ। ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ, ਆਪਣੀ ਕਿਸੇ ਪਾਸੇ ਮੱਝ ਕੋਈ ਘਟੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਗੱਲ ਕਰੋ। ਮਾਈ ਦੀ ਭਾਈ ਮਨਜ਼ੂਰ ਜਿਹੜੀ ਜਾਇਜ਼ ਮੁਨਾਸਬ ਕੀਮਤ ਕਰਦੇ ਆ ਸਰ, 5,40,000 ਰੁਪਇਆ। 5,40,000 ਪਹਿਲਾਂ ਝੋਟੀ ਆ ਦੋਸਤੋ, ਤੇ 16 ਕਿਲੋ ਹਾਜ਼ਰ ਮਾ ਕੇ ਦੋਨਾਂ ਟਾਈਮਾਂ ਦਾ ਟਾਈਮ ਟੂ ਟਾਈਮ ਚੁਆਈ ਕਰਵਾ ਕੇ ਗੱਡਵੀ ਮਾਰ ਕੇ ਠੰਡਾ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਪਿਲਾ ਕੇ, ਬੱਚੇ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਇੱਕ ਟਾਈਮ ਦਾ 8 ਕਿਲੋ, ਦੋਨਾਂ ਟਾਈਮਾਂ ਦਾ 16 ਕਿਲੋ। ਬੋਲੀ ਆ ਜਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਕਲਰ ਹੀ ਬੋਲੀ ਵਾਲਾ, ਅਜੇ ਦੁੱਧ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬੋਲੀ ਆ। ਅਤੇ ਅਗ ਬਾਈ ਹਮਜ਼ਾ ਦੇ ਬਕੌਲ, ਅਗਰ ਕੋਈ ਦੋਸਤ ਬਿਆਨਾ ਕਰਦਾ ਇੱਥੇ ਖੜੀ ਕਰਦਾ ਮਾਈ, ਤਾਂ 15 ਦਿਨਾਂ ਬਾਅਦ 22 ਤੋਂ 24 ਕਿਲੋ ਦੁੱਧ ਚੁਆਈ ਕਰਵਾ ਕੇ ਭਾਈ ਮਨਜ਼ੂਰ ਤਸੱਲਾ ਕਰਾਵਾਂਗੇ, ਭਰਾ ਵੇ ਥਣਾ ਚੈਬ ਹੋਵੇ, ਦੁੱਧ ਚੈਬ ਹੋਵੇ, ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਆਪਾਂ ਚੁਆਈ ਕਰਵਾਵਾਂਗੇ। ਮੱਝ ਮਗਰ ਕੱਟੀਏ, 2 ਮੱਝਾਂ ਨੇ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ, ਮਾਂ ਵੇਖ ਲਓ ਕਿੱਡੀ ਬੇੜੇ ਜਿੱਡੀ ਕੱਟੀ ਵੀ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਹੁਤ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸੋਹਣੀ ਜੋਟੀ ਹੈ ਹਰ ਪਾਸੋਂ ਕਿਸੇ ਪਾਸੋਂ। ਆਮ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਅੱਜ ਦੇ ਦੌਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਡੀ ਮੱਝ ਤਾਂ ਲੱਭਦੀ ਨਹੀਂ ਆ। ਬਿਲਕੁਲ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬੜੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਵੇਖੀਆਂ, ਲੇਕਿਨ ਕੱਠ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬੜੀ ਸੋਹਣੀ ਜੋਟੀ ਹੈ। ਇਹ ਦੇਖ ਲਓ ਦੋਸਤੋ, ਇਹ ਦੁੱਧ 9 ਕਿਲੋ ਦੀ ਬਾਲਟੀ ਹੈ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਤੇ ਆ ਹੁਣ ਇੱਕ ਚੋਲੀ ਹੈ, ਉਹ ਦੂਸਰੀ ਚਵਾਈ ਕਰਦੇ ਆ, ਦੂਸਰੇ ਬਰਤਨ ਵਿੱਚ ਕਰਦੇ ਪਏ। ਹਾਂਜੀ ਪਹਿਨ ਲੈਂਦੇ ਆ ਪੋਲ ਹਵਾਨੇ ਦਾ ਵੀ ਖਾ ਲਾ ਥੋੜ੍ਹਾ, ਲੇਕਿਨ ਪੱਕੇ ਹਵਾਨੇ ਦੇ ਮਤਲਬ ਕਿ ਪੱਕੇ ਚੱਡੇ ਦੀ ਹੈ ਦੁੱਧ ਵਾਲੀ ਮੈਂ
اور پیور نیلی نسل دی ہے۔ ادھر چمزا بھائی کی پیار محبت ہے دوستاں نال، پیار محبت کر کے کنے دی فائنل جڑی دینی ہے؟ حضور پیار محبت کر کے 5,30,000 روپے دی میں دانگے انشاءاللہ۔ 5,30,000 روپیہ دے کوئی ہور مزید دے جو بچے چھڑ لیا جائے جڑا پائے جائے۔ اپنی ماجی بہت چنگی ہے، کوئی بھرا آوے آ کے شکینی نال ویکھے الحمدللہ مڑ کے نہیں جائے گا انشاءاللہ۔ ایڈی وڈی میں شوق نال کوئی اپنے بھرا کوئی ویکھ لے بھیا انشاءاللہ، جانور اپنا کسے پاسےوں تھڑے آوے تے اپاں دے ذمہ دار۔ 5,30,000 روپیہ، باقی کوئی دوست وقتی طور آئے گا انشاءاللہ مزید او دے چوں پیار محبت جنہ کو ہو سکیا کرنگا۔ باقی اڑ تھن دکھاؤ، چھڑ دو بچے نو، اے چارے تھن دوستو بالکل دودھ دے جی ہے بچے واسطے، واہ واہ سارا دودھ ہے، مزے والا رجواں دودھ ہے۔ تے باقی ماشاءاللہ مجھے تو سیاہ ویکھ لی، اے بالکل اے دودھ دیکھ لو دوستو، تے اے تقریباً حاضر موقع جڑا ہے اس ٹائم دا چوائی کیتا ہویا بالکل بھائی جان، کوئی تھوڑا کا کلو کٹ سکدا، شام دا ٹائم ہے انشاءاللہ صبح زیادہ ہوئے گا اس تو ٹھیک ہو گیا۔ 5,30,000 دے وچ وی انشاءاللہ پیار محبت ہو جائے گی۔ لے آو دوجی، دوجی میں دکھائی ہے دا بچہ لگا ہے جڑا بچے نے چھڈیا دودھ بھائی کروا رہے ہیں۔ پر حضور کسے بندے نو شک ہوے، بھرا نو شک ہوے، آ ویکھو جی ادھر وکھاؤ ناڑو، اے آ ویکھو کچا ناڑو ہن ٹوٹا ہویا بالکل اس طرح، آ دیکھ لو ٹھیک ہے، صرف آ کاواں دی وجہ تو نا کاواں نے ڈونگ دتا ہویا تھوڑا پٹ لیا ہویا کاواں جی۔ اگوا دوسرے نمبر تے چوٹی نال ہی ہے، اینو دھاؤ کھول کے دھاؤ، دکھاؤ جی دوسرے نمبر تے دکھا رہے نے، اے کنواں سوا سوئی ہوئی ہے بھائی حضور؟ دوسرا سوا چوٹی سوئی ہوئی ہے ٹھیک ہے، اے دے نیچے بھی کٹی ہے، اینو اج چوتھا دینا سوئی ہوئی نو اپنے کول مجھے ٹھیک ہے، دوجن سوئی ہوئی ہے تھلے کٹی ہے، چار دن دی سوئی ہوئی ہے، چوتھا دن بھائی منظور، چوتھا دن بالکل ٹھیک ہو گیا، چار دن سوئی نو ہو گئے ترن دے ہو گئے الحمدللہ، ایڈی مجھ نہ ہوئے گی تھلو الحمدللہ، بہت چنگے علاقے دی خاص نیلی دیاں مجھے نے بھائی منظور لیا دیاں، توفے لیا دینے پر آمن دینے انشاءاللہ ماشاءاللہ، دو میں جھوٹیاں ایک دوسرے تو سنیاں ستھریاں ماشاءاللہ، موٹیاں سوکیاں تھان ماشاءاللہ، پیارا تھن لگے ہوئے چارے تھن ورلان دے وچ اور مٹھی بھر، لباس ماشاء اللہ سو تو دنیا تک چوا بڑا چنگا، مجھے نہ مجھے چوا نہ لگا ہوگا الحمدللہ، پسماں نہ لگا ہوگا ادھر دا انشاءاللہ ماشاء اللہ سونے، جس پاس دوست چیز تے جانور دے گون گنے نما قد بوت پٹھا بوڑا موٹی سوکھی ماشاء اللہ، اور دودھ والی ہاں مجھے ہیں دونوں ایک دوسرے تو، تھن ماشاء اللہ سونے لگے سو ہے ورنہ لباس سونا ہے سو گیا قد بوت سونا ہے، سنگھی ماشاء اللہ چھوٹی چھوٹی تھلے کٹی ماشاء اللہ چنگی تگڑی، حالانکہ چار دن دی ماشاء اللہ صرف سوئی ہوئی ہے تے بالکل کھا سکدے نال، آ ویکھو بالکل اس طرح، یہ دی بھی کرو چوائی لاؤ بچے، یہ بھی بھائی منظور بولے چا بولے دے وچ، اے دا وی چلو دو ٹائم دا، اے دے تھلو چوائی کروا کے کوئی بھرا چوے ٹھنڈا دودھ دو ٹائم دا 15 کلو دانگے ٹھیک ہو گیا، بچے تو علاوہ او تسی دیکھ سکدے ہو دوسری مائی تھلے بھی کھلا دودھ بچے تو بالکل اجے بھی یا بچے نو پلا رہے نا، حالانکہ دو تین منٹ ماشاء اللہ ہوئے کلے بچے نو پیندے تے کھلا دودھ چھڈیا ہویا، تو اے دا بچیاں دی صحت تو ہی پتہ چل جاندا ہے کہ کنے بچیاں نو دودھ چھڈیا ہویا، تے اے دے تھلو 15 کلو دونوں ٹائماں دا بچے تو علاوہ پچوائی بچے نو پلا کے 15 کلو دودھ ٹھنڈا دودھ چوائی کروا کے دین گے۔ ہاں جی انشاءاللہ دوسرا سوا سوئی ہوئی ہے، چار دن دی سوئی ہوئی ہے تھلے کٹی ہے پیور ماشاء اللہ، نیلی دیا جڑا نا مجھاں، اے نیلی دے علاقے چ لے اللہ پاک نصیب دے وچ کرے، ریٹ تاں پھر جانوراں دے ہے ہی نے باہر انشاءاللہ، آپاں چنگے جانور دکھانے نے، اما اج میری ایک شوق دی وجہ دوبارہ دکھاؤ پھر پہلن چھوٹی ذرا، ہے جی دوبارہ بھائی حمزہ نے کہا کہ شوق دے جڑا نا، آ چورے نے دودھ تھوڑا زیادہ چھڑ دتا پھر چون دے تھلے بھائی، ہے جی جڑا مطلب پہلے دودھ دکھایا اس بعد پھر اج چوائی کر دے وی پے نا، ہاں دودھ زیادہ بچے نے زیادہ چھڈن دی وجہ تو نا، پسما کر لو پھر دکھانے ویڈیو لمبی ہو رہی، اے پسما دکھاؤ جی ادھر، اے پسما 204 تھنا دا پچھلی جوڑی دی چوائی کر رہے نا، 15 کلو دونوں ٹائماں دا ٹھڈا دار دیا جی مجھ نو اچھا صرف خالی پٹھیاں تے ہی نہ دوندا بوٹے پٹھے
سبوتے وہ بھی پاندے ہیں کیونکہ پیچھے بھی سبوتے کھان گئی ہیں آ جڑا کترا تھوڑا موٹا کٹ کھان دے نے اچھا اچھا اے پھر لگے ہوندی ادھر لوگان دے جڑے بلا 200 شوق والی مجھاں اور دودھ والی ہیں اگے لینا دینا نصیب ہے جڑے دوست نے اپنا نصیب ہی خریدنا ہے جتھے انہاں دا مقدر انہاں نے اوتھے جانا تے دودھ والی اور نسلی مجھاں ماشاءاللہ ہیں حمزہ بھائی کی پیار محبت کر کے مولے دودھ پھر چوائی کر رہے ہیں تو دکھانے 15 کلو ٹائم ٹو ٹائم ٹھنڈا دودھ چوائی کروا کے کوئی پرا تین ٹائم جو ہوئے اپنا تو سلنا چوا کے یہ مول دسو جی پیار محبت کر بھائی منظور یہ کرن مجھ کا مل کر جنہیں مرضی یہ بھی کریے مجھ اپنی نہیں ماڑی دھد چنگا مجھ کا کد چنگا پیٹ پوڑا چنگا کھان چنگا مائی نو چڈا چنگا لگا ہوا مائی نو ٹھیک ہے کچی سوئی ہے کچی کچیاں مجھے تھلو انہیں دھد کوئی منہ چواگ دے ناڑا نال بچے لگے ہوئے دونوں بھائی منظور یہ قیمت کر دیں 4.25 لاکھ روپئے 3 لاکھ 75 ہزار کمی بالکل کوئی نہیں ہے کسی نہ خوبصورتی دی نہ نسل دی اور نہ ہی دودھ دی ہے تے 3 لاکھ 65 ہزار روپیہ وقتی طور جڑا بھی کوئی دوست بیان نہ کرے ویسے رابطہ کرے آئے انشاءاللہ دید یا دے وچ مزید ہوئے گا انشاءاللہ ضرور کرانگے بھائی مزید تھوڑی موٹی یہ دے تھلے بھی کٹی ہے یہ دے تھلے بھی کٹی دونوں تھلے کٹی ہے دو چھو کٹی کٹی آہ سامنے ہاں جی آہ سامنے کھڑی ہے اے دی کٹی ہے جی 200 کٹی ماشاءاللہ سونی ہے دے اصلی کٹی ہے جانور بڑے علاقے چنگے دے نے ماشاءاللہ منظور آپ پچھلی جوڑی چون دے اگلی جوڑی چار چیک کرائی ہیں بس مار کے ٹھیک ہے آپ پچھلی جوڑی چون دے ماشاء اللہ دودھ حوانہ ہی نظر آ رہا جو دودھ نوانے تھلے ہے چلو دوست دودھ دکھا دیتا ہے تمہیں اور جڑی گل کی حمزہ بھائی نے انشاءاللہ ٹائم ٹو ٹائم گڈوی مار کے چوائی کروا کے کوئی بندہ اپنی تسلی کر لے جن ٹائم مرضی چوائی کر لے یہ تھلو 15 کلو ٹائم ٹو ٹائم چوائی کروا کے دیں گے اور دوجی جوٹی تھلو 16 کلو بولی جڑی ہے حاضر موقع چوائی کروا کے یہ دیا دیکھ لو دودھ ماشاء اللہ دونوں جوٹیاں ایک دوسرے تو نسلی اور دودھ والی ہیں 3 لاکھ 65 ہزار یہ 5 لاکھ 30 ہزار روپیہ دسیا جی جڑا کوئی دوست رابطہ کرے ان شاء اللہ مزید پیار محبت ہوئیے گا دونوں تھلے کٹیاں نے ہوں بالکل نچڑ گئی تھلوں جوٹی چوائی کران تو بعد ٹھیک ہے جی اس بعد ہے دوسرا جھوٹا دکھا رہے ہیں دوستو دونوں جھوٹیاں مجھاں دکھائی ہیں اس بعد ہے جھوٹا یہ حمزہ بھائی منظور پہلی مالی ہے جی جی کنیاں دے دند ہن کڈدا پیا اپنے کول ٹھیک ہو گیا بالکل بریڈر ہے چھوٹا ہے جی سنگ الحمدللہ ایسا نہ لگا خاص نیلی دا بالکل سنگ ہاتھ رکھے ویکھ لو ٹھیک ہو گیا جی کوئی برا شکینی نہ لینا چاہے کوئی مجھاں واسطے لینا چاہے جی جی کارڈ ویکھ لو ویل ویکھ لو جی چھوٹے دی تے ماشاءاللہ پیٹھ پوڑا ویکھو عام جانور نوں نہ لگا ہوگا دند لگا دیو بھائی منظور پہلی مالی جو وزن کتنا تقریباً ہونا ہے بھائی منظور وزن جیڑا وا تقریباً 12 تو 13 من اچھا 12 تو 13 من پہلی مالی چ ماشاء اللہ چنگا ہے دیکھ لو دند ہی دو سو نا تے ماشاء اللہ چنگا قد کاٹھ والا اور ٹھیک ماشاء اللہ جنا ہے ہاں جی ماشاء اللہ بیل اتنی نہ ہوگی بھائی منظور ان شاء اللہ
جی قیمت دی دسو حمزہ بھائی جی منظور قیمت 2.5 لاکھ روپیہ ٹھیک ہے فائنل فائنل پیار محبت کر کے دسو 2,40,000 دی قیمت ہے جی جدو کوئی دوست رابطہ کرتا ہے انشاءاللہ مزید جنہ کو ہو سکے مزید بھی پیار محبت کریں گے ٹھیک ہے دوستو اگلی ویڈیو تک دیو اجازت اللہ حافظ